السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کہ آپ حاضرین و ناظرین خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج میں آپ سامعین و ناظرین کی خدمت میں سارا دن گناہوں سے بچنے کا ایک اہم نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورة الاخلاص قل هو الله احد 10 مرتبہ پڑھے گا اس کے لئے اللہ تعالی جنت میں محل بنائیں گے. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو صبح کی نماز کے بعد 10 مرتبہ سورة الاخلاص پڑھے گا وہ سارا دن گناہوں سے محفوظ رہے گا چاہے شیطان کتنا زور لگا لے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. کہہ دیجئے کہ وہ ذات پاک ہے جس کا نام اللہ ہے, ایک ہے, وہ معبود بحق بے نیاز ہے, نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور نہ اس کے برابر کا کوئی ہے. مزید اچھے اچھے اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیرہ.